جی السلام علیکم ناظرین آج کل بہت ہی ڈھیٹ قسم کا زکام جو ہے فلو پورے پاکستان میں پھیلا ہوا ہے اور پوری دنیا میں بھی اس کی خبریں آ رہی ہیں کہ وہاں پہ بھی بہت ظالم پھیلا ہوا ہے۔ اب یہ جو فلو ہے یہ ایسا ظالم ہے کہ اس میں پہلے تو ہوتا تھا نا کہ کچھ 2-3 دن بعد اس میں بہتری آنا شروع ہو جاتی تھی اور 5-7 دن میں ہم مکمل طور پہ ریکور کر کے نکل جاتے تھے۔ اب ایسا نہیں ہو رہا، اب یہ بہت ہی کو موذی سی اس کی قسم آ گئی ہے۔ اب اس میں کیا ہوتا ہے، اس میں ایسی شدید کھانسی آتی ہے، خشک کھانسی کچھ لوگوں کو آتی ہے، پھیپھڑے جو ہے ساتھ نہیں دے پا رہے ہوتے ہیں، سینے میں جکڑن ہوتی ہے، کھڑ کھڑ والی خشک سی کھانسی آتی ہے، گلا شدید درد کرتا ہے، سر اتنا بھاری ہوتا ہے کہ لگتا ہے اندر جیسے کوئی پتھر ہے اور وہ ایسے ٹکرا رہا ہے اندر سر میں۔ اس حد تک ظالم قسم کا یہ آج کل فلو پھیلا ہوا ہے۔ حالانکہ یہ زکام ایک معمولی سی بیماری تھی، کبھی اس کے لیے کسی کو ہاسپٹلائز نہیں ہونا پڑا تھا، لیکن اب یہ اس کی کوئی بگڑی ہوئی قسم ہے جس سے زیادہ تر لوگوں کو ہاسپٹل جانا پڑتا ہے، ڈاکٹروں کے پاس جانا پڑتا ہے، کئی لوگوں کو تو باقاعدہ ایڈمٹ ہونا پڑتا ہے، نیبولائز کروانا پڑتا ہے، بہت کچھ اس کو کرنا پڑتا ہے، تب جا کے وہ اس میں سے نکلتے ہیں۔ بڑی ہیوی ڈوز آف اینٹی بایوٹک لینی پڑتی ہے، لیکن یہ جو اینٹی بایوٹک بھی ہیں یہ بھی کوئی ہماری صحت کے لیے اچھی نہیں ہے۔ تو اس کے لیے جو بہترین جو طریقہ علاج ہے وہ ہے ہمارا دیسی ہربل طریقہ علاج، آرگینک طریقہ علاج، جس میں کوئی کیمیکل نہیں ہے، کوئی سائیڈ ایفیکٹس جس کے نہیں ہے، جس نے آپ کو کچھ اور بیماریاں نہیں آپ کو تحفے کے طور پہ دینی۔ آپ اس طریقے پر جائیں، اور یہ جو طریقہ ہے یہ صرف اس ڈھیٹ زکام کے لیے نہیں ہے، بلکہ جن کو پرانی سے پرانی کھانسی ہے، کالی کھانسی ہے، پیلی کھانسی ہے، نیلی کھانسی، جتنی مرضی اقسام کی کھانسی ہے اس کے لیے بھی بہت اچھا ہے۔ اور جملہ اقسام کے جو فلو ہیں اس کے جتنے ویریئنٹس ہیں، جتنی اس کی لیٹسٹ سٹرینز ہیں، ان سب میں یہ بہت ہی کارآمد ہے۔ میں نے خود بھی اس کو استعمال کیا، میری فیملی بھی کر رہی ہے، میرے جو عزیز و اقارب ہیں میں نے ان کو بھی بتایا، اور سب لوگ اس سے شفا یاب ہوئے ہیں، انہیں بڑا ریلیف ملا ہے۔ تیسری چوتھی خوراک پر ہی، یعنی ایک دن میں 2 خوراکیں لینی ہے تو تیسری خوراک پر ہی، یعنی کوئی آپ سمجھ لیں 24 گھنٹے میں سے آپ 18 گھنٹے میں یہ آپ کو ریلیف ملنا شروع ہو جائے گا۔ تو اتنی تیزی سے اس سے ریلیف ملتا ہے، تو میں نے کہا کہ یہ آپ کے ساتھ بھی شیئر کیا جائے، یہ صدقہ جاریہ ہے، یہ دعائیں ہیں صرف۔ تو طریقہ کیا ہے جی، چیزیں نوٹ کر لیں۔ گاؤزبان کے پتے 5 گرام لے لیں، لسوڑیاں 5 گرام لے لیں، ملٹھی 5 گرام لے لیں، اناب 10 گرام، ختمی جیسے خط لکھتے ہیں نا توئے سے، خط می، تو ختمی جو ہے یہ 2 گرام لے لیں، خبازی، خے اور بے الف با زے اور چھوٹی یہ خبازی، یہ ساتھ لکھی ہوئی بھی آ رہی ہے جی، خبازی 3 گرام لے لیں، دار چینی 1 گرام لے لیں، ادرک تازی مل رہی ہے آج کل، اس کا 1 انچ کا جو ٹکڑا ہے وہ لینا ہے آپ نے۔ اس کے بعد شہد اگر مل جائے تو 1 چائے کا چمچ، خالص اگر مل جائے، نہیں تو خالص آن لائن سے منگوا لیں بے شک۔ دیسی گڑ جو ہے یہ آپ نے 5 گرام لینا ہے، یا شہد لینا ہے یا دیسی گڑ، دونوں میں سے اگر شہد نہیں ہے تو آپ دیسی گڑ لے سکتے ہیں۔ اب یہ جو چیزیں ہیں اس کے میں تھوڑے سے آپ کو مختصر سے فائدے بتا دوں اور پھر میں آپ کو اس کو بنانے کا طریقہ بتاتا ہوں۔ یہ جو گاؤزبان کے پتے ہیں اور لسوڑیاں، یہ ہمارے جو دل اور پھیپھڑے ہیں ان کو طاقت دیتے ہیں، جو ہمارے پھیپھڑے جو آکسیجن کیری کرتے ہیں اس کے آخری خلیے تک کو یہ طاقت بھی دیتے ہیں، اور اس میں جو بلغم پھنسی ہوئی ہوتی ہے اس کو خارج کرنے میں مدد فراہم کرتی ہیں یہ چیزیں۔ یہ ملٹھی اور اناب جو ہیں یہ ہمارے گلے کو بھی صاف کرتے ہیں، اور ہمارے جسم میں جو انفیکشنز ہیں مختلف قسم کی اس کو ختم کرتے ہیں۔ اس میں یہ دار چینی بھی جو ہے یہ اس انفیکشن کو ختم کرتی ہے، اور ختمی اور خبازی جو ہے یہ جو غوطے والی کھانسی ہوتی ہے، جو کھانسی کے دورے پڑتے ہیں جو، یہ اس کو ٹھیک کرتی ہے۔ اور
ادرک جو ہے یہ ریشہ ختم کرتا ہے ہمارے جسم میں سے، اور باقی جو شہد ہے یہ ایک بہت سی اینٹی بیکٹیریل اس کے فوائد ہیں بہت زیادہ، اور یہ انفیکشن کو بھی ختم کرتا ہے۔ تو اب آپ نے کرنا کیا ہے؟ کرنا یہ ہے کہ یہ جو ساری چیزیں ہیں یہ آپ نے اس کا ایک پیکج بنوا لینا ہے۔ یہ چونکہ 1 گرام 2 گرام 3 گرام یہ آپ سے اتنے چھوٹے گرام میں آپ سے نہیں بن سکتی ہے نا۔ پنساری کے پاس جانا ہے، پنساری سے کہنا ہے کہ ہمیں ان اوزان کے مطابق اس کا ایک پیکٹ تیار کر دو۔ اس طرح کے اپنے 3 پیکٹ ان اوزان کے حساب سے 3 پیکٹ آپ نے لے آنے ہیں۔ 2 پیکٹ ابھی سائڈ پہ رکھ دینے ہیں، ان کو استعمال نہیں کرنا، پہلے ایک پیکٹ نکالنا ہے۔ ان کو شہد اور دیسی گڑ اس کو ابھی سائڈ پہ رکھ دینا ہے، باقی سارے اجزاء جو ہیں ان کو آپ نے کسی برتن میں آدھے پونے گھنٹے کے لیے بھگو کے رکھ دینا ہے۔ بھگو کے رکھ دیں اچھی طرح، ساری جڑی بوٹیاں جو ہیں ان کو دبا دبا کے اس میں آپ نے پانی میں بھگو دینا ہے، 3 گلاس پانی میں، 3 گلاس پانی میں بھگونا ہے اور اوپر ڈھانپ کے آدھے پونے گھنٹے کے لیے رکھ دینا ہے۔ اس کے بعد جب یہ مکمل طور پہ اس میں پانی اس میں کچھ جذب ہو جائے، کوئی اچھی طرح یہ اس میں رچ بس جائے، تو آپ نے اس برتن کو اٹھا کے دیگچی میں بھگوئیں گے، وہ دیگچی اٹھا کے آپ چولہے پہ رکھیں اور اس کو ڈھانپ دیں، نیچے ہلکی آنچ رکھیں اور اس کو پکنے دیں۔ ابلنے سے 1 درجہ پہلے جب سائیڈوں سے وہ جو ڈھکن رکھا ہوگا اس کے سائیڈوں سے دھواں باہر آنا شروع ہو جائے تو آپ اس کو اتار لیں، اتار کے اس میں سے چھان کے پانی، یہ جڑی بوٹیاں اندر ہی رہن دیں، اور چھان کے 1 کپ جو ہے وہ نکال لیں باہر پانی کا، باقی اسی طرح پڑا رہن دیں اور ڈھانپ کے رکھ دیں روم ٹیمپریچر پہ، کچھ نہیں اس کو ہوگا۔ اور وہ جو 1 کپ نکالیں گے اس میں وہ 1 چمچ شہد کا جو آپ نے سائڈ پہ رکھا تھا 1 چائے کا چمچ وہ ڈال لیں، یا اگر شہد نہیں ہے تو آپ اس میں 5 گرام گڑ ڈال لیں اور اس کو گھونٹ گھونٹ بھر کے اس کو پی لیں۔ آپ کو یہ پہلا کپ جو ہے نا یہی خاصا ریلیف دے دے گا۔ اس کے بعد اگر آپ نے اس کو صبح لیا ہے تو آپ نے شام کو دوسرا کپ لے لینا ہے، اسی طرح وہ جو پانی آپ نے باقی رکھا ہوا تھا اس میں سے اس کو پھر چولہے پہ رکھنا ہے، ہلکا ہلکا اس میں ہلکی آنچ پہ اس کو پکنے دینا ہے۔ جب اس میں سے دھواں نکلنا شروع ہو تو اس کو پھر اتاریں اور چھان کے 1 کپ اور لے لیں اور اس میں اسی طرح شہد ڈالیں یا گڑ ڈالیں اور 1 کپ شام کو پی لیں، 1 کپ آپ نے صبح پی لینا۔ ٹھیک، تو یہ آپ کی 3 خوراکیں ہوئی۔ 3 خوراکوں سے آپ کو اتنا ریلیف مل جائے گا کہ آپ ایک دم اس تکلیف سے آپ کو بڑی نجات مل جائے گی انشاءاللہ، یہ میرا آزمودہ ہے۔ اس کے بعد جب آپ کو یہ تسلی ہو جائے کہ یہ اچھا کام کر رہا ہے تو آپ نے وہ جو 2 پیکٹ اور بنوائے ہوئے ہیں ان میں سے 1 پیکٹ کھولیں اور اس کو اسی ریسیپی کے مطابق آپ اس کو تیار کر لیں۔ اس کی پھر ایک رات کو لے لیں خوراک، باقی 2 خوراکیں اگلے دن لے لیں، لیکن اس کو آپ نے یہ جو 1.5 دن ہے اس سے زیادہ اس کو نہیں رکھنا، نہیں تو وہ پھر خراب ہونا شروع ہو جائے گا۔ اتنے تک 1.5 دن تک یہ ٹھیک ہے، آج کل سردیاں ہیں، یہ آپ کو یہ خراب نہیں ہوئے گا جی۔ تو یہ جو نسخہ ہے یہ ہے بڑوں کے لیے، 8 سال سے جو بڑے لوگ ہیں ان کے لیے یہ نسخہ ٹھیک ہے۔ 8 سال سے چھوٹے جو بچے ہیں ان کے لیے آپ نے کیا کرنا؟ ان کے لیے یہ کرنا ہے سواگا کسی بھی پنساری کے پاس جائیں گے اسے کہیں سواگا دے دیں 50 گرام۔ اب یہ جو 50 گرام سواگا ہے اس کو لائیں، توے کے اوپر رکھیں، توے کے نیچے آگ جلا دیں، درمیانی آنچ رکھیں، اور یہ جیسے ہی توا گرم ہوگا نا اس کے اوپر سواگا جو ہے پگھلنا شروع ہو جائے گا۔ جب وہ پورا پگھل جائے تو نیچے آگ بند کر دیں اور اس کو قدرتی طور پہ ٹھنڈا ہونے دیں۔ تھوڑی دیر بعد وہ جب ٹھنڈا ہوگا تو وہ ایک بڑا سا پتاسا سا بن جائے گا۔ اب وہ جو پتاشا سا بڑا بنے گا اس میں سے ایک چھوٹی سی آپ ایک چٹکی بھریں، اس کو نکال کے اچھی طرح مسل لیں، وہ ایک پاؤڈر سا بن جائے گا۔ اس کو 1 چمچ شہد میں اچھی طرح مکس کریں، وہ پیسٹ بن جائے گی، وہ بچے کو چٹا دیں تو آپ دیکھیں گے کہ وہ ایک دم ٹھیک ہونا شروع ہو جائے گا۔ اور اگر شہد نہیں ہے آپ کے پاس تو وہ پانی کے ساتھ وہ جو پاؤڈر سا بنے گا وہ بچے کو پلا دیں، یا پانی کے اندر گھول کے اور وہ پانی پلا دیں بچے کو، تو انشاءاللہ وہ جو بچہ ہے وہ بھی بہت تیزی سے ٹھیک ہونا شروع ہو جائے گا۔ اب اس میں ساتھ اگر آپ ایک اور کام کر لیتے ہیں
وہ یہ کر لیتے ہیں کہ 2 گلاس پانی لے لیں، اسے کسی دیگچی میں ڈال لیں اور اس میں 11 لونگ کے دانے ڈال لیں اور اس کی دن میں 2-3 دفعہ بھاپ لے لیں، یعنی وہ دیگچی آگے رکھیں، ایک ٹاول سے اپنے آپ کو لپیٹ لیں تاکہ وہ بھاپ باہر نہ جائے، وہ اس کو ادھر منہ آگے کر کے اس کو انہیل کریں، ناک سے انہیل کریں اور منہ سے خارج کر دیں گے ہوا۔ تو یہ کام کریں تو آپ دیکھیں گے کہ آپ کو بڑی تیزی سے جو ہے ریلیف ملنا شروع ہو جائے گی، جو سینے کی جکڑن ہے وہ بھی کھلنا شروع ہو جائے گی، بلغم خارج ہونا شروع ہو جائے گی، تو زکام کی جو شدت ہے اس میں کمی آنا شروع ہو جائے گی، چھینکوں میں افاقہ ہو جائے گا اور آپ کا گلا جو ہے اس کو ریلیف ملنا شروع ہو جائے گا، گلے کی درد ٹھیک ہو جائے گی، سر کا بوجھل پن جو ہے وہ بھی آپ کا ختم ہونا شروع ہو جائے گا، آپ ہلکے پھلکے ہونا شروع ہو جائیں گے اور آپ روزمرہ کے جو اپنے فرائض ہیں وہ سارے انجام دینے کے قابل ہو جائیں گے۔ ادروائز یہ بہت گھٹیا اور ظالم قسم کا یہ فلو ہے، اس سے آپ جو یہ ہماری جو ایلوپیتھک طریقہ علاج ہے وہ اس کو جلدی ٹھیک نہیں کرتا، وہ زیادہ خراب کرتا ہے، یہ جو دیسی طریقہ علاج ہے یہ اس کے لیے کمال ہے۔ اور اگر آپ کو یہ فائدہ دے تو برائے مہربانی اپنے جو پیارے ہیں ان کے ساتھ شیئر ضرور کیجئے گا، یہ آپ کو بہت سی دعائیں دلائے گا۔ اس کے ساتھ ہی آج کے اس ویلاگ سے اپنے میزبان محسن بھٹی کو اجازت دیجیے، اللہ نے کے بعد۔